الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام قسم کی تعریفات بڑائی بزرگی کی پریائی تنی تنہا اکیلے بلا شرکت غیر اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو اس کائنات کی اور اس پر رہنے والی تمام مخلوقات کا خالق ہے مالک ہے پالنہار ہے جس نے بغیر کسی سابقہ نمونے کے اس کائنات کو اور اس پر رہنے والی تمام مخلوقات کو وجود بخشا اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہوں ہمارے اور آپ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جن کے اس کائنات میں تشریف لانے سے کفر و شرک کی تاریکیاں چھٹ گئیں اور ہر چہار جانب توحید و ایمان کی کرنیں پھیل گئیں معزز سامعین اللہ کا لاکھ لاکھ فضل و کرم ہے یہ احسان ہے اس کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری دعاؤں کو قبول فرمایا اور تمام حاضرین کو اللہ کے فضل و کرم سے اور امت مسلمہ کے ان تمام افراد کو جو کہ آج اس لمحے اور اس گھڑی پہ موجود ہیں اس دنیا میں انہیں رمضان کی سعادت سے بہرمند کیا اور رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائی اور پھر سے ایک دفعہ اس مہینے کی برکتوں کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائی اس بات پر ہم اللہ کا کتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے میرے بھائی رمضان کا مہینہ اللہ رب العزت نے جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ رمضان المبارک کے مہینے میں جو روزے کو فرض کیا تو اللہ نے فرمایا کہ اے لوگو تمہارے اوپر رمضان کے روزے فرض کیے گئے جس طریقے سے پہلے کی امتوں پر روزے فرض کیے گئے تھے کیوں مقصد کیا ہے وجہ کیا ہے لعلکم تتقون تاکہ تم متقی بن جاؤ تقویٰ اختیار کرنے والے بن جاؤ صحیح معنوں میں اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ میرے بھائی روزہ ہم رکھتے ہیں ثواب کی نیت سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس کے بدلے میں اپنی جنتوں کا وارث بنائے گا جنتوں کے اندر اپنی نعمتوں سے مالا مال کرے گا یہ ایک تو بات ہے لیکن رمضان کے روزے کی کچھ حکمتیں رمضان کے روزے کے کچھ اسرار ہیں کچھ رموز ہیں اور یہ کہ رمضان کا یہ جو روزہ ہے جو ایک مسلمان بندہ یا بندی اللہ کا بندہ یا بندی روزہ جب وہ رکھتا ہے تو اس کے کچھ اثرات ذاتی طور پر انفرادی طور پر اور کچھ اس کے اثرات
معاشرے کے اوپر اجتماعی طور پر بھی مرتب ہوتے ہیں. آدمی روزہ رکھتا ہے تو تقویٰ حاصل کرتا ہے، اللہ رب العزت کا ڈر اور خوف اس کے دل میں پیدا ہوتا ہے، بہت ساری بری چیزوں سے وہ بچنے کی کوشش کرتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے اپنے اندر اس کے نفس کی اصلاح ہوتی ہے. اور جب معاشرہ مطلب کسی فرد کی جب اصلاح ہوگی تو پھر معاشرے کی اصلاح ہوگی. اسی لیے معاشرے کی اصلاح ہوگی کہ جو معاشرہ ہے وہ افراد کے مجموعے کا نام ہے. لوگوں کو ہمارے اور آپ جیسے افراد، مرد عورت، بوڑھے بچے، ان کو ملا کر کے ہی تو معاشرہ بنتا ہے. لہذا معاشرے کی اصلاح اس وقت ہوگی کہ جب افراد کی اصلاح ہو جائے. اور اگر افراد متقی بن جائیں، اللہ سے ڈرنے والے بن جائیں، تو لا محالہ اس کے اثرات معاشرے پر، اجتماعی زندگی پر یہ مرتب ہوتے ہیں کہ پورا کا پورا معاشرہ، پورے کا پورا اجتماع مسلمانوں کا وہ اللہ سے ڈرنے والا اور اللہ کے خوف سے لرزنے والا بن جاتا ہے. میرے بھائی، رمضان کا جو روزہ ہے اس کے اندر بڑے اثرات اور بڑی حکمت پوشیدہ ہے. اگر اس پر گفتگو کی جائے تو صفحات کے صفحات آدمی لکھتا چلا جائے اور گھنٹوں بیان کرتے چلا جائے، لیکن اس کے اندر جو حکمت پوشیدہ ہے وہ ختم نہ ہو. آپ غور کریں کہ یہ جو رمضان میں ہم روزے رکھ رہے ہیں، ہر قوم، ہر ملت اور ہر مذہب کے اندر روئے زمین پر جب سے، جب بھی اور آج کے موجودہ دور میں یا اس سے پہلے، جتنی بھی قومیں پائی گئیں، جتنے بھی مذاہب پائے گئے، چاہے وہ باطل مذاہب ہو یا حق مذاہب، سب میں روزے کا تصور موجود رہا ہے. یہاں تک کہ آج اس زمانے میں، اس دور میں جتنے بھی دنیا میں مذہب پائے جاتے ہیں، جتنے بھی ادیان ہیں، سب میں روزے کا تصور موجود ہے. سب میں روزے کا تصور موجود ہے. یہ الگ بات ہے کہ روزے کے طریقے، ان کے ایام اور اس کے رکھنے کے جو کچھ انداز وہ الگ الگ ہیں، ان لوگوں نے بنا رکھے ہیں، لیکن روزے کا تصور موجود ہے. کیوں؟ کیونکہ روزے کے ذریعے انسان جس مذہب کا بھی ماننے والا ہو، وہ اپنے روح کی ترقی حاصل کرنا چاہتا ہے، روحانی ترقی کے اعلیٰ مدارج کو حاصل کرنا چاہتا ہے، اور اپنے روح کی ترقی کے ذریعے وہ اپنے رب کے قریب ہونا چاہتا ہے. گرچہ اس کا طریقہ غلط ہو، کتاب و سنت کی روشنی میں اس نے غلط اصول بنایا ہو، لیکن روزے کا مقصد تمام ادیان کے اندر یہ ہے کہ وہ روزے کے ذریعے اپنے روح کو پاکیزہ کرنا چاہتا ہے. اس کے مدارج جتنے بھی اعلیٰ سے اعلیٰ ہوتے ہیں انہیں وہ طے کرنا چاہتا ہے اس روزے کے ذریعے، اور اپنے نفس کو پاک کر کے. بعض مذاہب میں اسی کا نام نروان رکھا گیا ہے کہ روزے کے ذریعے وہ نروان پراپت کرتے. اللہ رب العزت نے اسی طہارت اور پاکیزگی اور روزے کے ذریعے حاصل ہونے والے اسی پھل کو تقویٰ کے نام سے موسوم کیا ہے، کہ جب بندہ مومن روزہ رکھتا ہے تو اسے تقویٰ حاصل ہوتا ہے. دنیا کے اندر چاہے وہ عیسائی ہو، یہودی ہو، سادھو ہو، سنت ہو، بڑے بڑے راہب ہو، یہ تمام کے تمام یہ لوگ اپنی زندگی اللہ رب العزت کی خوشنودی کے حصول کے لیے، اپنے روح کے کو پاکیزہ کرنے کے لیے، اس کے مدارج کو طے کرنے کے لیے طرح طرح کے ان لوگوں نے طریقے ایجاد کیے. اور اس میں بنیادی چیز جو انہوں نے اختیار کی وہ یہ کہ ترک لذت، کہ آدمی دنیا کی لذتوں کو ترک کر دے اور لوگوں سے تعلقات کو کم سے کم کر کے اللہ رب العزت کے قریب ہو جائے. لیکن اسلام نے اسی ترک لذت کو، یعنی انسان کی ان کی خواہشات کو اور لوگوں سے تعلقات کو، ایک ضابطے اور ایک بندھن میں باندھ دیا ہے. عموماً روح کی تطہیر کے لیے، پاکیزگی کے لیے چار چیزیں ہیں جن کو لوگ اختیار کرتے ہیں. وہ کیا؟ سب سے پہلی چیز ضبط کلام، یا یہ کہیں سب سے پہلی چیز ضبط کلام، پھر ضبط طعام، اور اس کے بعد ضبط منام، اور پھر چوتھی چیز الاختلاط مع الانام. یعنی کہ انسان کس پہ ضبط کرے، کس پہ انضباط لگائے، کس کے اوپر روک لگائے، کس کو ایک دائرے اور گھیرے کے اندر لے کر کے آئے، وہ یہ کہ طعام، یعنی کہ کھانا، ضبط طعام. اس کے بعد ضبط کلام، یعنی اپنے کلام اور گفتگو کو کم سے کم کر کے وہ اللہ کے قریب جانا چاہتا ہے. اور تیسری چیز ضبط منام، نیند کے اوپر کنٹرول کر کے وہ اللہ
کی قربت حاصل کرنا چاہتا ہے، اور چوتھی چیز اختلاط مال انعام، یعنی کہ اللہ کے بندوں سے، مخلوقات سے کم میل جول رکھ کر کے، تعلقات کو کم کر کے، اپنے اوقات کو خالی کر کے، فارغ کر کے اللہ رب العزت کے قریب جانا چاہتا ہے۔ تو سب سے وہ پہلی چیز کہ ضبط کلام یا ضبط طعام کو اگر آپ پہلے لے لیں کہ انسان دنیا میں اللہ سے قریب جانے کے لیے طرح طرح کی چیزیں ایجاد کرتا ہے، وہ اس طرح کی دنیا کی لذتوں کو ترک کر بیٹھتا ہے، نہ وہ بہترین لذیذ پکوان کھانا چاہتا ہے، نہ دنیا کی نعمتوں کو حاصل کرنا چاہتا ہے، بلکہ وہ فاقہ کشی اختیار کر لیتا ہے، بھوکا رہتا ہے، جنگلوں اور بیابانوں اور صحرا کے اندر جا کر اپنے نفس کے اوپر ظلم کرتا ہے، اور جو جس قدر بھوکا رہنے کی پریکٹس کر لے ان کے اعتبار سے اس کو کہا جاتا ہے کہ وہ، اس کو موچھ پراپت ہو گیا، نروان حاصل ہو گیا اور وہ اللہ کے قریب ہو گیا۔ لیکن اسلام ضبط طعام کی تو دعوت دیتا ہے کہ تم اپنے کھانے پہ کنٹرول کرو، لیکن اس کو ایک ضابطے کے تحت لاتا ہے کہ انسان اس روزے کے ذریعے، جو روزہ ایک پریکٹس ہے کہ انسان اپنے کھانے کے اوپر پابندی لگاتا ہے۔ صوم کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ رک جانے کے۔ روزے کے مطلب ہوتے ہیں رک جانے کے، انسان اپنے خواہشات نفس سے رک جاتا ہے، صبح شام تک کھانے پینے سے رک جاتا ہے، تو روزے کے ذریعے وہ حرام چیزوں سے بچتا ہے۔ یہاں تک کہ جو چیزیں حلال ہیں عام دنوں میں، جو اشیاء آپ کے لیے جائز ہے، آدمی اس کو بھی کھانے سے رک جاتا ہے۔ تو گویا کہ ضبط طعام یعنی انسان اپنے طعام کے اوپر کنٹرول کرتا ہے۔ روزہ اس چیز کی ہمیں ٹریننگ دیتا ہے کہ ہم عام دنوں کے اندر بھی بعض حلال چیزوں کو بھی ہم ترک کر دیں، اگر حرام میں پڑنے کا شبہ ہو، جو متشابہ امور ہیں ان کو بھی ہم ترک کر دیں، اور یہ کہ حرام چیزوں سے بچیں، حرام مال سے بچیں۔ اگر جسم کے اوپر لباس ہو تو وہ بھی حلال پیسے کا، جسم میں اگر غذا جائے تو وہ بھی حلال پیسے کا، اور اپنے لذت اور اپنے نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ کر کے دنیا کے اندر اللہ کی یاد سے غافل نہ ہو جائے۔ آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر کوئی آدمی اللہ رب العزت سے ڈرتا، اللہ رب العزت کا اس کے دل میں خوف ہے، اللہ کی معرفت ہے، لیکن جب وہ لذت طعام میں پڑ جاتا ہے، شکم سیر ہو کر، آسودہ ہو کر، پیٹ بھر کر کھانا کھاتا ہے اور صرف زبان کے چٹخارے اور لذت میں ہی لگا رہتا ہے، تو یہ لذت اور زبان کا یہ چٹخارا اس کے نفس میں اس طریقے سے غالب آتا ہے کہ وہ اللہ رب العزت کی اطاعت سے دور ہو جاتا ہے، نمازوں سے دور ہو جاتا ہے، روزے سے دور ہو جاتا ہے، خیر کے کام سے دور ہو جاتا ہے۔ تو روزہ انسان کے طعام کے اوپر ضبط لگاتا ہے کہ دیکھو کھانا تو کھانا ہے، لیکن دیگر قوموں کی طرح ایسا بھی نہیں ہے کہ حلال چیزوں سے بالکل رک جانا ہے، بلکہ اس کو ایک ضابطے میں لانا ہے، اور اللہ رب العزت کے حلال چیزوں کو ہی کھانا ہے، اس کے ذریعے حلال کردہ کیا کو، لیکن اس میں اسراف سے بچنا ہے۔ احتیاط کا پہلو تمہیں اختیار کیے رکھنا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ شکم سیر ہو کر تمہارا نفس موٹا ہو جائے اور تم اللہ کی اطاعت سے غافل ہو جاؤ۔ اور دوسری چیز ضبط کلام، یعنی انسان گفتگو کرنے میں احتیاط سے کام لے، لایانی اور بےہودہ گفتگو نہ کرے۔ روزے کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں موجود ہے، آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص جھوٹ بولنا ترک نہ کرے، اگر کوئی شخص چغلی اور غیبت اور ان حرام گفتگو سے اگر وہ اجتناب نہ کرے، تو اللہ رب العزت کو اس کے روزے اور اس کے بھوکے رہنے کی کوئی حاجت نہیں۔ گویا کہ انسان اس روزے کے ذریعے اپنے کلام کے اوپر ضبط کرتا ہے، کلام کے اوپر لگام لگاتا ہے، حرام جملوں سے اور غلط چیزوں سے بچتا ہے، یہاں تک کہ وہ کہتا ہے اگر اسے کوئی گالی دے تو کہتا ہے میرے نبی کا ارشاد ہے کہ تم اس سے لڑ رہے ہو، جھگڑ رہے ہو، اسے گالی اور گلوچ کر رہے ہو، لیکن میں تو انا صائم ہوں، انی صائم ہوں، میں روزے سے ہوں، میں تم سے جھگڑا نہیں کروں گا۔ گویا کہ وہ اپنے نفس پہ کنٹرول کرتا ہے، اپنے زبان پہ کنٹرول کرتا ہے۔ تو یہ روزہ انسان کے انفرادی اور اجتماعی زندگی پر اس طریقے سے اثر انداز ہوتا ہے کہ وہ اس کے کلام کے اوپر ایک لگام لگا دیتا ہے، تاکہ رمضان کے بعد بھی وہ اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی کے اندر اپنے زبان کو بے جا حرکت نہ دے، کسی کی دل شکنی نہ کرے، کسی کی چغلی نہ کرے، کسی کی غیبت نہ کرے۔ اور تیسری چیز جو روزہ انسان کو جس دائرے کے اندر لے کر کے آتا ہے وہ کیا؟
پہلے تو ہو گیا سبت کام، دوسری چیز ہو گئی سبت کلام، اور تیسری چیز وہ یہ کہ انسان اپنے تعلقات جو انسان کے ہیں، اختلاط مارا نام، یعنی لوگوں سے تعلقات کو کم سے کم کرتا ہے روزے میں، وہ اس طریقے سے کہ وہ اللہ رب العزت کی یاد کے لیے وقت نکالتا ہے، تلاوت کرتا ہے، گفتگو کرتا ہے، گفتگو کم کرتا ہے، اور زیادہ سے زیادہ اللہ رب العزت کے ذکر کے لیے وقت نکالتا ہے. یہ چیز اس کو اس بات کی پریکٹس کرواتی ہے کہ رمضان کے بعد بھی لا یعنی گفتگو کے اندر میں بندہ مشغول نہ رہے. آپ دیکھیں کہ معاشرے کے اندر اگر انفرادی زندگی میں بندہ لا یعنی گفتگو اور لوگوں سے بے جا اختلاط کا اگر شکار ہو جائے، معاشرے کے اندر کتنی برائیاں جنم لیتی ہیں. چائے کی دکانوں پہ، دکڑوں پہ، گلیوں پہ، چوک چوراہوں پہ، دکانوں پہ، اور نہ جانے کن کن جگہوں پہ لوگ بیٹھ کر کے اختلاف کا شکار ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے اس قدر تعلقات بڑھاتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی یاد سے غافل ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کی چغلی اور غیبت کرتے ہیں، دوسروں کی پگڑیاں اچھالتے ہیں. روزہ اس بات کا تعلق، اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ تمہارا تعلق محدود ہونا چاہیے، لیکن ایسا بھی نہیں کہ جن لوگوں نے تصوف کی راہ اختیار کی ان لوگوں نے یہ کہا کہ ترک تعلق اس طرح کرو کہ لوگوں سے ملنا جلنا بالکل ترک کر دو، گوشہ نشین ہو جاؤ، رحمانیت اختیار کر لو، جنگلوں میں چلے جاؤ. تو اسلام اس کو بھی ایک دائرے میں لاتا ہے کہ بہت زیادہ اختلاط یہ بھی منع ہے، لیکن ایسی گوشہ نشینی کی جو آپ کو لوگوں کے حقوق سے روک دے تو یہ چیز بھی بالکل ناجائز اور حرام ہے، بندوں کو اس سے بچنا چاہیے. تو روزہ ان تمام چیزوں کے اوپر قد غل لگاتا ہے. اور تیسری اور ایک چوتھی چیز ضبط منام، یعنی کہ روزہ انسان کے نیند پہ کنٹرول لاتا ہے. وہ کیوں؟ آدمی رمضان کے دنوں میں روزے رکھتا ہے، دن بھر وہ اللہ کے ذکر و اذکار میں مشغول رہتا ہے، بسترے نہیں توڑتا، اور شام ہوتی ہے افطار کرتا ہے، رات کا کھانا کھاتا ہے، تراویح پڑھنے کے بعد تھوڑی دیر وہ اپنی کمر سیدھی کرتا ہے، اس کے بعد پھر رات کو وہ اٹھ کر کے تہجد و تراویح کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے. تراویح کا میرے بھائی جو اصل وقت ہے اور جو تہجد کا اصل وقت ہے، وہ گرچہ عشاء کی نماز کے بعد سے شروع ہوتا ہے، ان ناشیت اللیل یا ان ناشیت اللیل، اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر یہ فرمایا کہ بے شک راتوں کا جو جاگنا ہے یہ انسان کے لیے، اس کے نفس کے لیے بہت ہی زیادہ بہتر ہے. راتوں کو جاگ کر کے عبادت کرنا وہ اقوام و قیلا، اور گفتگو کو بھی وہ رات کو جاگ کر کے اللہ کی عبادت کرنا، یہ انسان کے کلام اور گفتگو کو درست کر دیتا ہے. ان ناشیت اللیل ہی اشد وطا واقوم قیلا، یہ قرآن کریم کی آیت کریمہ، یعنی کہ انسان رات میں سوتا ہے اور سو کر کے پھر بیدار ہوتا ہے اور اپنی نیند کو قربان کر کے اللہ کی عبادت میں گزارتا ہے. گویا کہ یہ ضبط منام کی تعلیم یہ روزہ دیتا ہے کہ غیر مسلم اقوام کی طرح جنہوں نے اللہ رب العزت کے تقرب کو حاصل کرنے کے لیے مہینے مہینے وہ جاگے ہوئے رہتے ہیں. بعض پنڈتوں اور سادھوؤں کی کہانیاں آپ پڑھیں، بعض راہبوں کی کہانیاں پڑھیں کہ اپنے آپ کو نیند سے غافل کرنے کے لیے کہ نیند نہ آئے، وہ اپنے جو انسان کی جو پلک ہوتی ہے، جو اس کے بال ہوتے ہیں، اس کو بھی وہ کاٹ دیتے ہیں کہ نیند نہ آئے، پلک تک نہ چھپکے. اور جاگے رہنے کے طرح طرح کے طریقے انہوں نے جاگ کر رکھے ہیں. اپنے آدمی کو لگا رکھا ہے کہ دیکھو جب مجھے نیند آئے تو مجھے کچوکے لگا دینا، میرے جسم پر کوئی زخم لگا دینا تاکہ میں نیند نہ آ سکے مجھے، اور میں جاگا رہوں اور بالکل آسن لگا کر آلتی پالتی مار کر. یا مسلمانوں کے اندر جو صوفیہ کی جماعت ہے ان کے نزدیک اس کا نام مراقبہ ہے کہ مراقبے میں بیٹھ کر کے اللہ سے لو لگایا رہوں. لیکن اسلام اس کو بھی ضبط میں لاتا ہے کہ مراقبہ تمہیں کرنا ہے، تمہیں اپنے نیند کو قربان کرنا ہے، لیکن اس کا بھی ایک دائرہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں راتوں کو سوتا بھی ہوں اور پھر رات کو جاگتا بھی ہوں، اپنے بیوی بچوں کا بھی حق ادا کرتا ہوں، اور جو میری سنت سے اعراض کرے وہ مجھ سے نہیں. تو گویا کہ روزہ ایک انفرادی طور پر اور اجتماعی طور پر معاشرے کو اس طریقے سے تیار کرتا ہے کہ ہم اپنے نیند پہ کنٹرول کریں. اگر انسان نیند پہ کنٹرول نہ کرے اپنے منام اپنے نوم پہ، تو انسان عبادتوں سے غافل ہو جائے گا. صبح میں فجر کی نماز اس کی قضا ہوگی اور کبھی اس کو تہجد کی توفیق نہیں ہوگی. اور ایک اگلی چیز، یہ روزہ
انسان کے اوپر اس طریقے سے اثر انداز ہوتا ہے کہ وہ انسان کو کمال عبودیت تک پہنچاتا ہے. یعنی بندہ جو عبد ہے اور اپنے معبود کی عبادت کرتا ہے تو روزہ انسان کو کمال عبودیت تک پہنچاتا ہے. وہ کیسے؟ یعنی بندہ تو اللہ رب العزت کا عبد ہے لیکن عبدیت کے کمال تک روزہ پہنچاتا ہے. وہ اس طرح کہ بندہ اللہ رب العزت کے لیے حلال اشیاء تک کو کھانا چھوڑ دیتا ہے, حلال چیزوں کو بھی پینا چھوڑ دیتا ہے, اپنی نیند کو قربان کرتا ہے. اور میرے بھائی روزہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس میں ریاکاری کا دخل نہیں ہے. کیسے؟ ہم میں سے تمام لوگ روزے دار ہیں لیکن اگر کمرے میں بیٹھ کر تنہائی میں اگر کوئی آدمی اپنے فریج اور ریفریجریٹر کو کھول کر کے یا بسکٹ نمکین لے کے کھا لے تو کون دیکھنے گیا ہے؟ کوئی نہیں جانتا کہ آپ نے کھا لیا. کھا پی کر کے باہر نکلے اور بالکل چہرے کے اوپر پس مردگی ظاہر کر کے دکھائیں کہ بھائی مجھے تو بڑا روزہ لگ رہا ہے, لوگ کہیں ماشاء اللہ. تو آپ اگر نماز پڑھ رہے ہیں, حج کر رہے ہیں, زکات دے رہے ہیں, ہو سکتا ہے کہ اس میں ریاکاری آ جائے, لیکن روزہ ایک ایسا عمل ہے کہ جس نے رکھا ہے تو واقعی وہ اللہ ہی کے لیے رکھے گا, کیونکہ وہ تنہائی میں چاہے تو کھا سکتا ہے لیکن تنہائی میں بھی نہیں کھاتا. ہو سکتا ہے کہ تنہائی میں بیٹھ کر کوئی گناہ کر لے, وہ صرف اللہ کے لیے ڈرتا ہے, اللہ کے خوف سے وہ روزہ رکھ رہا ہے. اسی لیے اللہ رب العزت نے یہ فرمایا بخاری کی روایت, تو کل عمل ابن آدم لہو, ابن آدم کا جو عمل ہے جتنے بھی اس کے اعمال ہے اس کے تو نیکیوں کو میں نے ذکر کر دیا ہے کہ اتنا اور اتنا اور اتنا ملے گا وہ اس کے لیے ہے, لیکن جو وہ روزہ رکھتا ہے الا الصیام فانه لی وانا اجزی بہ, روزہ جو ہے وہ صرف میرے لیے رکھتا ہے, لہذا روزے کی اجر کتنے کتنا اس کو روزے کا اجر کتنا ملے گا اس کا اللہ نے ذکر نہیں کیا. کہا کہ روزہ میرے لیے ہو وانا اجزی بہ, اور جب اس نے میرے لیے روزہ رکھا ہے تو اس کی جزا اور اس کی جو نیکیاں ہیں وہ کتنی ہیں وہ میں دوں گا, روزہ میرے لیے ہے اس کی جزا میرے ذمہ میں دوں گا. تو یا کہ بندہ روزے کے ذریعے کمال عبودیت تو پہنچتا ہے اور اللہ رب العزت کے انتہائی نزدیک سے نزدیک تک چلا جاتا ہے. اور ایک دوسری چیز کہ روزہ انسان کو صبر کی پریکٹس کرواتا ہے, اور ایک تیسری چیز کہ روزہ انسان کو اللہ کی نعمتوں کے قدر کرنے کی توفیق عطا فرماتا ہے. وہ کیسے؟ نعمتوں کی قدر. آدمی روزے کے اندر بھوکا پیاسا رہتا ہے, بہت ہی ایماندار آدمی ہے, اللہ نے اس کو کسی قسم کی کوئی کمی نہیں دی ہے, لیکن رمضان کے مہینے میں وہ روزہ رکھتا ہے, اس کے گھر کے اندر کھانے پینے کی اشیاء بھری پڑی ہے, فریج اور ریفریجریٹر کے اندر سامان ایک سے ایک پڑا ہے, تمام مشروبات ہیں, اس کے پاس پیسے ہیں, لیکن وہ بھوکا ہے, شدید گرمی کے اندر رب العالمین کے لیے روزہ رکھے ہوا ہے. اب اس کو اللہ کی نعمت کی قدر ہو رہی ہے کیا کہ بھوک کس کو کہتے ہیں اور کھانا کس کو کہتے ہیں, تب وہ کھانے کی قدر کرتا ہے. عام دنوں میں تو قابل میں آتی ہے, اور بھوکے پیاسے دنیا کے اندر جتنے افراد ہیں فاقہ کشی کے شکار ہیں کہ جن کو کھانا نہیں مل رہا, جن کو پینے کی چیزیں نہیں مل رہی, وہ کس طریقے سے زندگی گزار رہے ہیں, روزے کے ذریعے اس کو اس کا احساس ہوتا ہے. اگر یہ رمضان نہ ہو اور اگر روزہ وہ نہ رکھے تو اسے دوسرے کے بھوک اور دوسرے کی پریشانی کا احساس ہی نہ ہو, یہ روزہ اس کو یہ احساس دلاتا ہے. اور پھر وہ آدمی انفرادی طور پر جب بھوک اور پیاس کی شدت کو محسوس کرتا ہے تو پھر اس کے اثرات اجتماعی طور پر معاشرے پر یہ اثر انداز ہوتے ہیں کہ وہ مالدار آدمی رمضان کے بعد بھوک کا احساس کرنے کے بعد اپنے معاشرے سے بھوک کو ختم کرنا چاہتا ہے, بھوکوں کو کھلاتا ہے اور غریبوں کو کپڑا پہناتا ہے, ننگوں کو کپڑا پہناتا ہے, لوگوں کی دیکھ ریکھ میں پھر وہ لگ جاتا ہے. اور اس کو یہ چیز عطا کہاں سے ہوئی؟ روزے سے ہوئی. اور ایک آخری چیز جو روزہ انسان کو جس چیز کے اوپر ابھارتا ہے, جس چیز کی ٹریننگ دیتا ہے, وہ کیا؟ صبر. آدمی طرح طرح کی اشیاء کھانے کی رکھی ہوئی ہے, وہ چاہے تو کھا سکتا ہے لیکن غور کرے کہ وہ صبر کر رہا ہے. اسی لیے تو اللہ نے کہا کہ روزہ میرے لیے اس کی جزا میں دوں گا. وہ اس کے پاس حسین و جمیل اس کی جوان بیوی ہے, وہ چاہے تو اپنی بیوی سے مل سکتا ہے, حلال ہے, لیکن رمضان کے دنوں میں اللہ نے مردوں کو اپنی بیویوں سے ملنا منع کیا ہے. یہ بھی نہیں کہا کہ رمضان کے دن میں تم نے روزہ رکھا ہے بیوی سے بالکل پردہ, بیوی الگ تم الگ نہیں, ایک ہی گھر میں وہ دونوں رہ رہے ہیں لیکن اپنے خواہش پہ وہ کنٹرول کیے, صبر کیا ہوا ہے. گویا اللہ رب العزت اس کو یہ ٹریننگ دے رہا ہے روزہ کے ذریعے کہ دیکھو جس طریقے سے تمہاری بیوی تمہارے لیے حلال ہے لیکن تم اس سے ملنے سے رک رہے ہو کیونکہ میرا حکم ہے, اس طریقے سے روزے کے بعد بھی تم زنا سے رکے رہنا, بے حیائی اور برائی کے کاموں سے تم رکے رہنا,
طرح طرح کے کھانے کی چیزیں ہیں لیکن وہ صبر کا مظاہرہ کر رہا ہے. اور اللہ رب العزت نے کہا کہ ان اللہ مع الصابرین, اللہ تو صبر کرنے والے بندوں کے ساتھ ہے. تو دیکھیں کہ کس اعتبار سے روزہ انسان کو صبر کی ٹریننگ دے رہا ہے. وہ کھانے سے رک رہا ہے, اپنے نفس نفسانی خواہشات پہ کنٹرول کر رہا ہے, اور کسی نے اس کو گالی دی. عام دنوں کے اندر وہ آستین چڑھا کر کے اس کو گالی دینے کے لیے لڑنے کے لیے تیار ہو جائے گا, لیکن روزہ اس کو صبر کی تلقین کر رہا ہے کہ نہیں صبر کرو, اس پہ صبر کر, صبر کر, تیرے نبی کا حکم ہے. تو روزے سے ہے, گویا کہ وہ کسی کی گالی سن کر کے اور کسی کی ڈانٹ سن کر کے اور کسی کی دست درازی کے باوجود بھی وہ صبر کر رہا ہے, اس سے بدلہ نہیں لے رہا, زبان نہیں چلا رہا, اس کو مار نہیں رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے انی صائم, روزے سے اٹھا, تو نے گالی دی کوئی بات نہیں, اللہ سب دے جا معاف کر دیا جا, انی صائم. اگر ایک مہینہ اللہ رب العزت یہ کہہ رہا ہے کہ تُو نے جس طریقے سے صبر کیا, اپنے نفس پہ کنٹرول کیا, اگر تُو نے بقیہ کے 11 مہینوں میں اسی صبر کا مظاہرہ کیا, تو پھر تمام کے تمام افراد اگر صبر کا مظاہرہ کرنے لگے ایک دوسرے کے گالی دینے پر, چڑھانے پر اور دسترازی پر اگر صبر کا مظاہرہ کرے تمام افراد, تو پھر انفرادی طور پر جب یہ صبر آپ کے اندر پیدا ہوگا تو اجتماعی طور پر پورا معاشرہ صابر و شاکر بن جائے گا. تو یہ روزے کے اثرات ہیں جو کہ انفرادی اور اجتماعی طور پر لوگوں پر مرتب ہوتے ہیں. تو میرے بھائی خلاصہ کلام یہ کہ تقوا, اللہ نے جو کہا کہ تمہارے اوپر رمضان کے روزے فرض کیے گئے جیسا کہ اس سے پہلے کی امتوں پہ, کیوں؟ لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی بن جاؤ. کیوں؟ تاکہ تقوا کے ذریعے یہ اور تمام چیزیں حاصل ہوتی ہیں جس کو ابھی بیان کیا گیا. اور جب یہ تمام چیزیں انسان کو حاصل ہوں گی تو انسان لا محالہ تقوا کے اعلیٰ ترین مدارج کو طے کرے گا اور اللہ رب العزت کے احکام و فرامین پر عمل کرنے لگے گا. اور ایک کی آخری چیز کہ آپ یہ غور کریں کہ روزے کے دو اجزاء ہیں جو انتہائی ضروری ہے, پر جز سے مل کر روزہ بنا ہے. اگر یہ دونوں جز نہ ہوئے تو آپ کا روزہ بیکار ہے. وہ کیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا متعدد صحیح روایتوں کے اندر, بخاری مسلم ترمذی ابو داؤد کے اندر, من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, کہ جس نے ایمان اور احتساب کے ساتھ روزہ رکھا اس کے بقیہ تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. تو روزے کے دو اجزاء ترکیبی, ایک ایمان اور دوسرا احتساب. سب سے پہلی چیز ایمان میں یہ کہ آدمی شرک سے توبہ کرے, اللہ کی توحید کے اوپر میں چلے, اور پھر جب وہ شرک سے تائب ہو جائے تو پھر ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ خلاف ایمان جتنے بھی کام ہیں ان کو وہ ترک کر دے. اللہ رب العزت نے جنت کا بیان کیا, جہنم کا بیان کیا, قبر کے اندر سوال و جواب کا بیان کیا, قیامت کے دن سور پھونکے کے جانے کے بعد اٹھائے جانے کا بیان کیا, اللہ رب العزت نے حوض کوثر کا بیان کیا, پل صراط کا بیان کیا, اللہ رب العزت نے عذاب قبر کا بیان کیا, فرشتوں کا بیان کیا, رسولوں کا ذکر کیا, اپنی آسمانی کتابوں کا ذکر کیا. بندہ ان تمام چیزوں کے اوپر پختگی کے ساتھ ایمان لائے اور اپنے رب سے لقا کی امید کرتے ہوئے اپنے رب کے اس دن جو قیامت کا دن ہوگا اس دن سے ڈرتے ہوئے اگر وہ روزہ رکھے اور ان تمام چیزوں کے اوپر اپنے ایمان کو قوی اور پختہ کرے شرک سے توبہ کرنے کے بعد, اور پھر جو دوسری چیز من صام رمضان ایمانا و احتسابا, اپنے اعمال کا محاسبہ کرتا رہے, کہیں مجھ سے کوئی گناہ تو نہیں ہو گیا, کہیں میں اللہ کی نافرمانی تو نہیں کر رہا ہوں. گویا کہ صبح و شام ہر پل ہر لمحہ اپنے نفس کا محاسبہ کرتا رہے, اپنے آپ کو دیکھتا رہے کہ مجھ سے کہیں کوئی خطا تو نہیں ہو رہی. صبح سے شام ہو جائے, جب شام کے بعد رات ہو تو تنہائی میں بیٹھ کر اپنے اعمال کا محاسبہ کرے. تو انسان کے اندر ایمان کے ساتھ ساتھ محاسبہ, یہ دو چیزیں جب تک بدل جائے آدم کو نہیں پہنچیں گی, اس کا روز کے روزے کے بدلے اس کو تقویٰ کا اعلیٰ درجہ بھی حاصل نہیں ہوگا. لہذا روزے کے اندر یہ دونوں دو بنیادی چیزیں ہیں کہ جس کو انسان کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے. خلاصہ یہ کہ یہ روزہ متعدد طریقوں سے انفرادی اور اجتماعی زندگی کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے اور انسان کو در حقیقت حقیقی معنوں میں اللہ کے قریب کر دیتا ہے. اور جو اس کے اثرات ہوتے ہیں اگر انسان ان تمام چیزوں کے مد نظر اپنے روزے کو رکھنے کی, اور یہ جو باتیں اس لیے بیان کی گئی کہ آدمی ناہیوں سے اپنی زندگی پر غور کرے کہ یہ سب تمام چیزیں روزے کے ذریعے مجھے حاصل ہو رہی ہیں نہیں, اور جب یہ چیزیں اس کو حاصل ہو جائیں گی تو پھر انشاءاللہ وہ سماج اور معاشرے کا ایک بہترین شہری بنے گا, اور پھر اجتماعی طور پر معاشرے کے اندر ایک ایسا
اثر پیدا ہوگا کہ پورے کے پورے معاشرے کی اصلاح ہو جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم لوگوں کو روزہ کی ان فوائد ان ثمرات کو حاصل کرنے اور حقیقی معنوں میں روزے کو صحیح طریقے سے رکھنے اور جو اس کے اندر اسرار و حکم پوشیدہ ہیں اور اس کے اندر جو تعلیمات اور پیغامات پوشیدہ ہیں ان کو سمجھ کر ان کو اپنے اندر حاصل کر کے اور پھر اس کے اثرات دوسروں تک پہنچانے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین آمین واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى لولا واسوا جل واتم وهم اكبر والله يعلم ما تصنعون.